الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. آج کی تراویح میں سورة الانفال مکمل ہوئی اور سورة التوبہ کا بڑا حصہ پڑھا گیا. سورة التوبہ قرآن مجید کی وہ واحد سورت ہے جس کے آغاز اور ابتداء میں بسم اللہ نہیں ہے. قرآن مجید کی 114 سورتوں میں 113 سورتیں بسم اللہ سے شروع ہوتی ہیں، سورة التوبہ میں بسم اللہ نہیں ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین فرماتے ہیں کہ سورة التوبہ کے شروع میں ہم نے بسم اللہ اس لیے نہیں لکھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آسمان سے کوئی سورت نازل ہوتی اس کے شروع میں بسم اللہ لکھنے کا حکم دیتے، ہم لکھا کرتے تھے، لیکن جب سورة التوبہ نازل ہوئی تو آپ نے بسم اللہ لکھنے کا حکم نہیں دیا، ہم نے نہیں لکھا بسم اللہ. اور اس کی حکمت یہ معلوم ہوتی ہے کہ سورہ انفال اور سورہ توبہ کے مضامین اگر دیکھیں تو سورہ انفال اور سورہ توبہ کے مضامین میں کافی مماثلت ہے، مشابہت ہے. عام طور پر سورت جیسے ہی بدلتی ہے مضمون بھی بدل جاتا ہے، ٹاپک بھی بدل جاتا ہے، لیکن اگر آپ سورہ انفال پڑھتے جائیں ایسے ہی کنٹینیو آپ سورہ توبہ شروع کریں لگتا ہے ایک ہی سورت چل رہی ہے، مضمون ایک ہے. تو یہ حکمت تھی کہ جس کے سبب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ لکھنے کا حکم نہیں دیا. لیکن قرآن مجید میں 114 مرتبہ بسم اللہ آیا ہے، یہاں جو ایک مرتبہ نہیں آیا سورہ توبہ کے شروع میں تو سورہ نمل میں بسم اللہ آ گیا. سورہ نمل کا جو مضمون ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام ملکہ سبا بلقیس کو خط جو لکھتے ہیں اس خط کا آغاز حضرت سلیمان علیہ السلام نے بسم اللہ سے کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سورہ نمل میں فرمایا کہ انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علی و اتونی مسلمین. تو اس طرح گویا 114 مرتبہ قرآن مجید میں بسم اللہ آ ہی گیا. درس کے لیے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا ہے وہ سورة الانفال کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی پکار پہ لبیک کہو. اذا دعاکم لما یحییکم، جب بھی رسول تمہیں زندگی بخشنے والے پیغام کی طرف بلائیں. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، اور یہ کہ تم اسی کی جانب اکٹھا کیے جاؤ گے، جمع کیے جاؤ گے. تو آیت کی ابتدا میں کہا گیا کہ اللہ اور اس کے رسول جب بھی تمہیں پکارے اللہ اور اس کے رسول کی پکار پر لبیک کہو، آواز دیں اللہ کے نبی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلائیں کسی کو اپنے زمانے میں ضروری تھا کہ وہ فوراً وہ جس کام میں بھی ہوں چھوڑ کر لبیک کہیں، بھلے سے وہ نماز ہی میں کیوں نہ ہو.
कोई सुन्नत पढ़ रहा है, कोई नफिल पढ़ रहा है। अगर प्यारे नबी आवाज दे दें, प्यारे नबी बुला दें, नमाज छोड़ के जाना पड़ेगा। हां, फर्ज नहीं, फर्ज के मसाइल अलग हैं। ये सुनन और नवाफिल के लिए कि तुम नमाज में भी क्यों ना हो, अगर अल्लाह के नबी बुलाएं तो फौरन तुम्हें जाना पड़ेगा, लब्बैक कहना पड़ेगा। सहाबी रसूल हजरत अबू सईद राफे इब्नुल मुअल्ला रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा मैं नमाज पढ़ रहा था, नमाज में था, सुन्नत थी, नफिल थी, प्यारे नबी ने उन्हें आवाज दी, प्यारे नबी ने उन्हें पुकारा, ये गए नहीं इसलिए कि नमाज में थे, इन्होंने सोचा कि नमाज मुकम्मल करके जाएंगे। इत्मीनान से नमाज पढ़ी, सलाम फेरा, नमाज मुकम्मल होने के बाद तशरीफ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अबू सईद, जब मैंने पुकारा तो फौरन क्यों नहीं आए? कहा अल्लाह के नबी नमाज पढ़ रहा था इसलिए नहीं आया। तो आपने उस वक्त यह आयत पढ़ी, कहा तुमने अल्लाह ताला का यह फरमान नहीं सुना, इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर्रसूल इज़ा दआकुम, कि जब भी अल्लाह और उसके रसूल तुम्हें बुलाएं पुकारें तो फौरन उनकी पुकार पे लब्बैक कहो, उनकी आवाज पे लब्बैक कहो, फौरन आना चाहिए था तुम। देखो ये हुक्म है प्यारे नबी के साथ, प्यारे नबी जब भी बुलाएं, जिंदगी में आपकी जिंदगी की बात है तो सुनन और नवाफिल में भी कोई हो, नमाज छोड़ के जाना था। और यही हुक्म जानते हैं किसके लिए है? यही हुक्म मां बाप के लिए है, मां बाप के लिए है। मां बाप जब भी बुलाएं, मां बाप जब भी पुकारें, उनके बुलावे पर, उनकी पुकार पर फौरन लब्बैक कहना है। भले से हम सुन्नत पढ़ रहे हो, भले से हम नफिल पढ़ रहे हो, यहां भी हम बता देते हैं फर्ज नहीं, फर्ज हो तो नमाज में रहेंगे, हम नमाज मुकम्मल करेंगे, लेकिन सुन्नत में है, नफिल में है, मां बाप आवाज देते हैं, मां बाप का इतना मुकाम है शरीयत में, आपको वही नमाज छोड़ के जाना पड़ेगा मां बाप अगर बुलाते हैं तो। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह हदीस की किताब रियादु सालिहीन में बाप बांधते हैं, टॉपिक बांधते हैं, बाप अन्न बिर्रल वालिदैन अफ़ज़ल मिन सलात अत-तत्वउ, मां बाप की इताअत, मां बाप की फरमाबरदारी ये नफिल नमाज से ज्यादा अफजल है। आपने सुना है या सुन रखे होंगे वाकिया जुराइज का, बनू इसराइल के एक नेक और मुत्तकी शख्स, अल्लाह के वली थे वो, नमाज पढ़ रहे थे, नमाज में थे, मां ने पुकारा, मां को कोई जरूरत थी, मां ने पुकारा, मां ने आवाज दी, जुराइज ने सोचा कि मां बुला रही है जाऊं या फिर नमाज कंप्लीट करूं, दिल ने कहा कि चलो नमाज मुकम्मल करके जाएंगे। मां ने फिर पुकारा जुराइज, फिर सोचा नमाज छोड़ के जाऊं या नमाज कंप्लीट करके जाऊं, दिल ने कहा कि नमाज मुकम्मल करो। मां ने तीसरी मरतबे आवाज दी, जुराइज, जुराइज अपने फैसले पे कायम रहे कि नमाज मुकम्मल करके जाएंगे। जब वो गए नहीं, मां की जबान से बद्दुआ निकल गई। औरतों की जबान पे बद्दुआ जल्दी आ जाती है, ये औरत की कमजोरी है, बद्दुआएं जल्दी आती हैं औरत की जबान पे। मां की जबान से बद्दुआ निकल गई, अल्लाह तुझे किसी जानिया का मुंह दिखा दे, और लग गई बद्दुआ। वो लंबा वाकिया है, वो सुने होंगे आप इंशाल्लाह किसी मौके से। हां, बाकायदा जुराइज पे जिना का इल्जाम लगा, लेकिन चूंकि मुत्तकी इंसान थे, अपने तकवे से बचे भी बाद में अल्हम्दुलिल्लाह, उनके तकवे ने उस इल्जाम से उन्हें बाद में पाक भी किया,
لوگوں نے معافی بھی مانگی معذرت بھی چاہی. تو اس حدیث کی روشنی میں بھی اہل علم نے کہا جریج کی ماں نے جریج کو بلایا پکارا جانا چاہیے تھا انہیں. تو اس حدیث پہ ٹاپک باندھتے ہیں باب ان بر الوالدین افضل من صلاۃ التطوع. ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری نفل عبادت سے زیادہ افضل ہے. تو کہا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اللہ اور اس کے رسول جب تمہیں بلائیں پکاریں لبیک کہو. لما یحییکم جب بھی رسول تمہیں زندگی دینے والی چیز کی طرف بلائیں. کیا ہے زندگی دینے والی چیز؟ شریعت کی تعلیمات, قرآن کی تعلیمات. یہ زندگی بخشنے والی تعلیمات ہیں, یا ہماری زندگی میں زندگی ڈالنے والی تعلیمات ہیں, یا جو آخرت کی جو حقیقی زندگی ہے وہ زندگی نصیب کرنے والی تعلیمات ہیں. تو کہا اللہ اور اس کے رسول جب بھی تمہیں بلائیں پکاریں زندگی بخشنے والی چیز کی طرف فوراً لبیک کہو. اس میں گویا یہ معنی بھی ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر عمل کرو. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کے کرنے کا حکم دیتے ہیں اسے بجا لاؤ, اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز سے بھی منع کرتے ہیں اس سے باز آ جاؤ, اس سے رک جاؤ. اس کے بعد اللہ تعالی نے بڑی بات کہی وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. کیا مطلب؟ انسان دیکھو بسا اوقات بہت سارے نیک کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے لیکن ہو نہیں پاتے وہ کام. کیوں معلوم؟ اس کا ارادہ تو ہے, یہ ارادہ کر رہا ہے, اللہ کی توفیق شامل حال نہیں ہوئی. اس لیے اللہ سے ہمیشہ طالب توفیق ہونا, نیک کام کرنے کے لیے بھی, گناہوں سے بچنے کے لیے بھی. اللہ رب العزت سے ہمیشہ توفیق مانگتے رہنا چاہیے, طالب توفیق ہونا چاہیے. یہی مطلب ہے کہ جان رکھو اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. اور پیارے نبی یہ توفیق کیسے مانگتے تھے جانتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹی سی دعا, ایک پیاری سی دعا کرتے تھے یہ توفیق مانگنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے. آپ کہتے تھے اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اللہم یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک. اے دلوں کو پھیرنے والی ذات میرے دل کو تیرے دین کی طرف پھیر دے, اور اے دلوں کو ثابت رکھنے والی ذات میرے دل کو تیری اطاعت و فرما برداری کے راستے پہ ثابت رکھ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے القلوب بین اصبعی الرحمن یقلبها کیف یشاء, بندوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں, وہ انہیں جیسے چاہتا ہے بدلا کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے ہمیشہ طالب توفیق ہونا ہے. اللہ کی توفیق شامل حال ہو جائے گی تو پھر ہمارا دل خوب لگے گا عبادت میں, اطاعت میں, فرما برداری میں, اور گناہوں سے نفرت بھی کرے گا اور گناہوں سے دوری بھی ہمارا دل اختیار کرے گا. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اور اس سبق کو بھی مت بھولو کہ دنیا بہت زیادہ طویل نہیں ہے, زندگی بہت زیادہ لمبی نہیں ہے, ایک دن آنے والا ہے اللہ کی جانب تم سب کو لوٹنا ہے, اور اللہ کے سامنے حشر کی عدالت میں تم سب کو اکٹھا ہونا ہے. اس سبق کو بھی کبھی فراموش نہ کرو. عظیم آیت ہے, عظیم سبق ہے, جو عظیم پیغام اپنے اندر رکھتی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی, آپ سبھی سننے والوں کو زندگی میں ہر قدم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کی سعادت نصیب فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.